हाय फ्रेंड्स, आई एम बैक। कैसे हो मेरे प्यारे प्यारे बच्चा लोग? हम तो ठीक है, अल्लाह की शुक्र है। तो हाँ जी 2021 से लेके 2026 आ गई है। मैडम नहीं सुधरी। कहानी बता बता के लोगों को पागल करने की आदत है इसे। पहले भी कहानियाँ बता बता के लोगों के दिल में इतना आग लगाई पड़ी है। सबको कहती है मेरे बंदे ने शादी किया है। और तो और इसके पागल सपटरिया लोगन यकीन कर लें। एक निकाहनामा इसने निकाला काजी वाला, जो जुनेरा महम ने 3 वकीलों से झूठा करार दिया। ठीक है, एकदम वेरीफाई करवाया कि दिस इज़ अ फेक वन, राइट। फिर इसने क्या किया, कंप्यूटराइज निकाला, बड़ा हिम्मत करके निकाला, लेकिन अपने भी चैनल पे नहीं दिखाया। उज़मा को स्पेशल बुलाई है फ़्लाइट से, इस्लामाबाद से, वहाँ लाहौर से कराची बुलाई, आई थिंक लाहौर में। दोबारा उज़मा के मुंह कभी नहीं झांकी से इस औरत ने, नहीं झाँका है। सिर्फ उज़मा को इसलिए बुलाई थी कि आओ मेरे घर, 2 रोटी तोड़ो और नमक अदा करके चली जाओ। लोग निकाहनामा देखना चाहते हैं, अपने चैनल पे दिखा दो, क्योंकि मैं नहीं दिखाना चाहती हूँ। मैं दिखाऊंगी बाद में मैं फंस जाऊंगी, तू फंसे भाड़ में जाऊँ। तो उज़मा ने अपने चैनल पे दिखा दिया और मैंने उसे वर्ड टू वर्ड प्रिंट करा वही तरह से और ले गई जहाँ पे रजिस्टर होता है। ये लोगन की ना एक ही है, क्या कहते हैं, जहाँ से ये लोग बिलोंग करते, ये लोग वहीं से रजिस्टर करवाते चीज़ें। तो इनका रहीम यार खान है ना, प्रोविंस। तो मैं वहीं पे गई, पता करी तो कहते भाई तो जाली कागज़ है। किसने कहा ये निकाहनामा है? मैं तो उसके बयान भी सुनाया रहा। जो आदमी वहाँ पे बताया मुझे, उसका बयान भी मैंने सुनाया। जब निकाहनामा जाली कागज़ आ दे, इतना क्या भा लगी पड़ी है। जिस शादी हुआ है तो जाली कागज़ बने बनाए दुनिया वालों को दिखाओ। शादी हुआ है, असलीला दिखा, नहीं दिखा भाड़ में जाओ। साबित करने की इतनी ज़ोर क्यों लगाए पड़े हैं? ये नकली बना के लोगों के दिल में और शक पैदा करें, वरना सब लोग को नहीं पता चल पाता मेरे बताने से कि शादी नहीं हुआ है। नकली बनवा के इन लोगों ने लोगों के यकीन दिलवाया है कि शादी होता तो नकली बनवाते क्यों? हुआ हुआ भाड़ में जा, मानो मानो नहीं मानो। लेकिन यहाँ पे नहीं हुआ है, मनवाना है भाई। इसी तरह फ्रॉड काम करते रह गई। शादी फ्रॉड, अभी नौकरी भी फ्रॉड। घर में बेटियां बड़ी बड़ी है, मर्द नौकर रखी है घर में। मर्दानों को घर में नौकर रखी है, बेटियां बड़ी बड़ी है। यूट्यूब फैमिली को बताती है कि लड़का रिश्तेदार नहीं है। जब रिश्तेदार नहीं है, तुम्हारी बेटी उतनी बड़ी है जिस उम्र में तेरी शादी हो गई थी, तो फिर क्यों रखे हो मर्द नौकर को जो तुम्हारे घर में सोता भी है? जब तुम जेंट नौकर रखे हो तो बेटियों को घर में फुल टाइम तुम निगरानी दो ना। ये तो अच्छी बात नहीं है कि मर्द नौकर हैं, बेटियां बड़ी बड़ी हो गई है, तुम बेटियों को छोड़ के घूमती रहती हो पूरा पूरा दिन, तो तुम मॉल्स में होती हो। हुँ? ये क्या बोलते यार, इसके जो फैशन के जलवा है मुकता ही नहीं है। कभी ज्वेलरीज का फैशन, कभी इसके चादरों का फैशन आ जाता है, कभी दुपट्टों पे लटक जाती है। अभी दुपट्टा एकदम से रुका पड़ा है, पता नहीं, लगता है साबा इब्राहिम फ्रेंड काट हो गई है या फिर बस ख़त्म, खलास। तो इतने साल से इनके शादी का जो नाटक चल रहा है, आज तक किसी को जवाब मिला है? सब ने एक ही सवाल पूछा है कि ऐसी क्या आफत आई थी कि तेरे बंदे ने शादी कर लिया? ये सवाल ही पूछ रही है बीवी। लोग इससे सवाल पूछ रहे हैं कि ऐसी क्या आफत आई थी कि तेरे बंदे ने शादी कर लिया। बजाय जवाब देने की, ये मैडम आके कुर्सी पे बैठ जाती है और लोगों से सवाल पूछती है कि लोग शादी तब करते हैं जब पहली बीवी से बच्चे नहीं होते हैं, लड़का नहीं होता है, पहली बीवी फलान होती है। तुम्हारे में तो ये सब है ही नहीं, क्वालिटीज़ ख़त्म है, सब पूरा करा है तुमने। तो सारी क्राइटेरिया जो है तुमने पूरी कर लिया है। बच्चे पैदा किया तुमने, लड़की लड़का दोनों पैदा किया तुमने, सब कुछ। तो फिर तेरे बंदे ने शादी क्यों किया? लोग अभी भी वही सवाल पूछ रहे हैं। ये फिर आके सवाल पूछ के चली जाती है, ना इस सवाल के जवाब देती है और ना कहानियाँ सुनाती है। कोसर के लव स्टोरी पूछते हैं लोग कि कभी कोसर और घोचू के लव स्टोरी सुनाओ ना। ये उनके लव स्टोरी नहीं बताती है, ये सिर्फ आके एक सवाल पैदा करके चली जाती है कि शादी वो बंदा करे जिसके बीवी बच्चे नहीं देती है। मैं तो दिया है, तो तुमने दिया है, जवाब तो नहीं है ये वाला। लोग पूछ रहे शादी किया क्यों है, तो ये जवाब नहीं देगी क्योंकि शादी हुआ ही नहीं है, बात ख़त्म हो गया।
5 منٹ لگ گئی مجھے اتنا بات سمجھانے میں تم لوگوں کو. ٹھیک ہو گیا. اب چلتے ہیں حلیمہ میم صاحب پہ. اپنے بندے کے حلیمہ میم صاحب نے اماں مہنور پہ پہلے چلتے ہیں. اپنے بندے کے لو اسٹوری آج تک نہ سنائی ہے کیونکہ ہے ہی نہیں. چلی اماں نور کو بٹھانے. اماں نور میں قسم کھاتی ہوں میں اماں نور والا بکواس ویڈیو 1 منٹ کے بھی نہیں دیکھا. بھائی گاؤں میں اماں نور سے بڑھ چڑھ کے مظلوم عورتیں ہیں. اب کا گھوم گھوم کے سب کے ویڈیو بنائیں کیونکہ ان کے بندے ریئل میں شادی کرے ہیں. وہ عورتوں نے ریئل میں غم کیا ہے. وہ عورتوں نے ریئل میں صبر کیا ہے. اس کے تو بندے نے شادی ہی نہیں کیا ہے تو یہ گھنٹہ غم کرے گی گھنٹے صبر کرے گی. اس سے صبر نہ غم کچھ نہیں ہوا. اس سے یہاں آ کے جھوٹا جھوٹا چیختی چلاتی ہے. اگر بندہ ریئل میں شادی کرتا سوچو یہ کون سا نکڑا دم کرتی لوگوں کے. تو یہ اتنی جھوٹی مکار عورت ہے. اس کے کام ایسے ہی ہے. ہمیشہ ایسے ہی رہے گا. یہ جواب نہیں آ کے دے گی کیونکہ شادی نہیں ہوا ہے. ہوتا تو جواب دیتی. ہوا نہیں ہے تو جواب نہیں ہے. سمپل ہے. بات ختم ہے. یہاں فل اسٹاپ. پتہ نہیں لوگوں نے کمنٹ میں اس کو بولا ہے کہ اماں نور کو ہم اتنا پیسہ بھیجنا چاہتے ہیں. میں نے 4-5 کمنٹ ایسا پڑھا ہے کہ اماں نور کو ستارہ تمہیں کیسے کانٹیکٹ کیا جائے. اماں نور کو پیسہ دینا چاہتے ہیں. اماں نور کو ہم سپورٹ کرنا چاہتے ہیں. لوگوں نے کیا. بہنی کے فنڈنگ بند ہوئی گرا تو بہنی اماں نور کے دکھا کے فنڈ بٹورے گی تب تو نواں گھر میں کرٹن لگے گا. کرٹن لگے گا. کرٹنس لگے گا. کرٹنس نہیں کرٹنس لگے گا. میچنگ کرے گی. پھر پہلے 3 اسٹوری کے بھوت بنگلہ خریدی ہے وہاں کرٹنس میچنگ کر لیے. لگتا کوئی بڑا والا گھراک مل گئے نا رینٹ پہ لے جائے گا تو اب دوسرا خرید لی. وہاں بھی تو میچنگ کرنا پڑے گا. وہ والا تو وہاں لگا رہ جائے گا. فرنیچرز بھی وہیں پڑا رہے گا کیونکہ اس گھر کو فلی فرنش دینا ہے نا رینٹ پہ. ادھر ایئر کول لگے گا. سب چیز نیا نیا ہوگا ادھر. اب تو لوگوں نے اماں نور کو بہت سارا فنڈ دے دیا. ٹھیک ہے. بھیجنے کا طریقہ بتا دیا کہ ہم بھیجنا چاہتے ہیں. اب میڈم بیٹھ کے اماں نور کے نام سے پیسہ کھائیے. اگر اتنی ہوتی ہے سچی پکی بنا بتائے یوٹیوب پہ اتنے دن سے کما رہی ہے. اس کے اماں نور کے لیے اتنا زیادہ تکلیف ہے. بیچاری دیکھا نہیں جا رہا تھا کہ یوٹیوب فیملی کو بتا دی رو رو کے کہ اماں نور بہت دکھی ہے. تو یہ اب تک تو اماں نور کے بنا بتائے اپنے دائیں ہاتھ سے کرتی مدد. بائیں ہاتھ کو پتہ ہی نہیں چلتا. اماں نور کو کھانا خرچا دیتی. ابھی تک تو اماں نور بیٹھ کے کھاتی کہ اماں نور بکرا پال کے مت بیچو. ہم تمہارے کھانا خرچہ پال رہے ہیں تمہیں. تو چپ کر کے گھر میں بیٹھ. لیکن یہ بیکاری عورت ایسا کری نہیں ہے. اتنی ہے تم. چلو ابھی تک نہیں کیا. تم نے 1 ہفتہ سے اماں نور پہ ویڈیو بنایا. تم 1 ہفتہ کے انکم دیٹ وڈ بی اباؤٹ $1000 امریکن نا. 1 ہفتہ کے ویڈیو تو اس کتنے کماتا ہے $1000. تو $1000 پاکستان کے 5-6 ارے بہت سارا پیسہ ویسے رے. 24 لاکھ دے دے اماں کو. اماں نور کو دے دے 24 لاکھ. 24 لاکھ نہیں ہوگا کم ہوگا. مجھے نہیں پتہ یار. جب سے میں آئی ہوں میں کرنسی کے بارے میں وہ کچھ کیلکولیشن کرنا نہیں پڑتا ہے. پہلے وہاں تھی تو کوئی چیز میں خریدتی تھی پاکستانی روپیز کو اسی ٹائم میں امریکن اور فیجین ڈالرز میں کر لیتی تھی نا. اب تو نہیں کرتی ہوں تو نہیں پتہ. تو تم 1 ہفتہ کے طلب میں سے 1 ہفتہ کے مطلب اپنے طلب کے 4 حصہ میں سے 1 حصہ دے دو اماں نور کو پورا. ارے اماں نور کے تو نکل پڑے گی. اتنا سارا پیسہ ملا اماں نور کے. بنا یوٹیوب پہ بتائے کام کر دو. لیکن یہ نہیں کرے گی تو اس کے کنٹینٹ بنا کے اس کو مذاق بنا کے چلی جائے گی. بات ختم ہے. جا اماں نور کھیت میں گراس کاٹو. بات ختم. اتنا ہے تم اگر تو کر دے مدد تم خود. امیر زادی کیوں نہیں کرتی ہو؟ تیرے میں اتنا دم نہیں ہے کا؟ بار بار حلیمہ کو کہتی ہے کہ تم چلو گے. تم اب نہیں جاؤ گے. تم اب نہیں جاؤ گے. حلیمہ کے ہنسی بتا رہی ہے کہ میں تو جاؤں گی. بے وقوف عورت. تم الو بنا اپنے یوٹیوب فیملی کو. تم ہی مجھے لے کے جاؤ گے تیل لگا کے. تو حلیمہ جائے گی. ایسے جان بوجھ کے یہ کر رہی ہے. اس کا بیٹا نہیں رہ پاتا ہے جوان لڑکیوں کے بغیر. کبھی انو کبھی حلیمہ. کبھی انو کبھی حلیمہ. انو نہ صحیح تو حلیمہ تو چلے گی. حلیمہ ہی تو اس کے بہو رانی بنے گی. تو لاسٹ میں یہ حلیمہ کو لے کے جائے گی. پھر کہے گی کہ حلیمہ بہت اداس ہو گئی تھی. میں اس کو چھوڑ کے آ نہیں سک رہی تھی. تم لوگ بہت کمنٹ کر رہے تھے کہ معصوم کا دل مت دکھاؤ. معصوم کو لے کے جاؤ.
تو ہم نے حلیمہ کو لے آیا۔ یہی ایکسکیوز دے گی عورت۔ آپ لوگوں نے رکھنا اپنا بہت سارا خیال اور دعاؤں میں کرنا اپنی بہن کو بہت سارا یاد۔ اور جی ہاں، چیک کر لینا حلیمہ جائے گی، شاید اس بار نہیں لے کے جائے، پیچھے سے حلیمہ آئے گی۔ اگر حلیمہ نہیں جا رہی ہے تو لکے چھپے میں گاؤں سے کوئی عورت تو جائے گی، چاہے رمضان کی عورت ہو، چاہے لقمان کی عورت ہو، کوئی تو جائے گی۔ تو اللہ حافظ۔